अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है वसीम साबिर और आप देख रहे हैं पॉडकास्ट। जिस तरह से मैंने जिक्र किया था लाहौर में बढ़ती हुई जो वारदातें हैं अगवाकारी की, ये दिन ब दिन अरूज पकड़ती जा रही हैं। अगवाकारों ने ना किसी कमसिन बच्चों को छोड़ा, ना किसी खातून को, और यहाँ तक कि ना किसी बुज़ुर्ग को। मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ हैं। जिस तरह से अगवाकारों ने जवासारा लड़कियों को भी अगवा किया, अगवाकारों ने बुज़ुर्गों को भी अगवा करके उनकी बाकायदा वीडियो मंजर आम पर लाई और तवान की रकम मांगते रहे। मैं समझता हूँ कि अगवाकार सिर्फ़ और सिर्फ प्राइवेट लोगों को अगवा नहीं कर रहे। यकीन करें, एक ऐसी खबर सामने आई है जिसमें कोई गली मोहल्ले का छोकरा, कोई बच्चा, कोई ऐसी चीज़ अगवा नहीं की गई। इस दफ़ा अगवाकारों ने एक बड़ा मार्का मारा है, लेकिन अगर वो सीसीडी के हाथ आ जाएंगे वो भी मारे जाएंगे, क्योंकि बड़ी वारदात है। और सरकारी अफसर को अगवा किया है। सरकारी अफसर कौन है उसके हवाले से भी मैं आपको बताता हूँ। सरकारी अफसर का नाम है जी डिप्टी डायरेक्टर NCCIA, इस्लामाबाद में इनकी पोस्टिंग है। और मैं बताऊं, FIA का जो भी कोई ऑफिसर है, बड़े जाबर ऑफिसर होते हैं। बेसिकली ये खुद एक एजेंसी है, और एजेंसी के किसी बंदे को गन पॉइंट पर अगवा करना, और अगवा किए जाने के 9 दिन गुजर गए और अभी तक उसका कोई अता पता नहीं कहाँ है। अब खदशा जाहिर किया जा रहा है कि जो उनकी अहलिया है, हमारी बहन रोज़ीना उस्मान जो है वो इस केस की मुद्दई है, और इसमें 457/25 जुर्म 365 ये थाना इस्लामाबाद में दर्ज किया गया है एक मुकदमा, और इसमें अगवा की दफात लगाई गई है 365। अल्लाह ना करे कि इसके साथ ए भी आज़ाद करनी पड़ जाए, फिर बन जाएगा अगवा बराए तवान। अभी तो फ़िलहाल अगवा है। अभी तक मेरी बहन को, जो उस्मान साहब की अहलिया है, मुद्दई मुकदमा जो है रोज़ीना खातून को, अभी तक किसी का फ़ोन नहीं आया, किसी ने कोई पैसों की डिमांड नहीं की। ताहाल देखने में ये आया कि घर के बाहर से दिन दिहाड़े एक सरकारी अफसर को अगवा कर लिया जाता है, और 9 दिन गुजरने के बाद भी अभी तक उसको बरामद नहीं किया गया। आप मुझे पता है इस्लामाबाद के थानों के मुतल्लक सोच रहे हैं कौन से थाने का वाक़या है। अपने इर्द गिर्द वालों से पूछ रहे हो, यार ये वसीम साबिर कौन से थाने की बात कर रहा है? तो ये थाना शम्स कॉलोनी है जहाँ पर ये मुकदमा दर्ज हुआ है, और ये मुकदमा दर्ज हुए तकरीबन 9 दिन गुजर गए हैं। 14/10/2025 को क्या कहती हैं मोहतरमा जो रोज़ीना उस्मान है, वो कहती है कि मैं अपने घर के बाहर मौजूद थी और मेरे खामंद को गाड़ी के अंदर 4-5 मुसल्ला अफराद ने ज़बरदस्ती गन पॉइंट पर अगवा किया, और सफ़ेद रंग की गाड़ी के अंदर जो है वो उसको डालकर ले गए। और मेरा खामंद जो है वो मुख्तलिफ हिसास नवैयत के प्रोजेक्ट पर काम कर रहा था। मैं बताऊं आपको, NCCI जो है वो बड़े लेवल पर काम कर रही है। NCCI बड़े बड़े मगरमच्छों को हाथ डाल रही है, लेकिन कहा जा रहा था कुछ मगरमच्छ ऐसे भी हैं जिन्होंने उनको दबोच भी लिया है। हमारे NCCI के डायरेक्टर को भी तब्दील करवा दिया था। अब ये बात सच है या झूठ है? मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं मोहम्मद अजमल जट, हमारे रिपोर्टर हैं, और ये FIA पे बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। मैं समझता हूँ कि बाल की ये खाल उतारते हैं FIA की। हम चाहेंगे कि एक बार उनकी जानिब चलते हैं और उनसे ये तमाम मामला जानते हैं कि ये सारा मामला क्या है। और उसके बाद जो NCCI के डिप्टी डायरेक्टर इस्लामाबाद से अगवा हुए हैं, जिनका मुकदमा दर्ज किया गया है मैडम रोज़ीना की मुद्दयत में, उसके बाद यकीन करें लाहौर की तरफ खौफ की लहर आ गई है। जैसे होता है ना कि यार मरी मौसम बहुत ठंडा है, वो कहता है यार लाहौर की जो फ़िज़ा थी वो रात आलूदगी थी, तो आज मरी में बारिश हुई है, तूफ़ान आया वहाँ पे, तो वहाँ की ठंडी हवाएं लाहौर में भी आ गई, इसलिए मौसम सर्द है। तो इसी तरह से इस्लामाबाद की जो खौफ की लहर थी ना, वो लाहौर में भी दाखिल हो गई है। लाहौर में भी FIA फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के जो डायरेक्टर हैं, जो मुलाजमीन हैं, जो डिप्टी डायरेक्टर हैं,
ان میں بھی ایک جو ہے وہ خوف کی لہر پائی جاتی ہے. یہ بھی ایک گھر گرہستی والے ہیں, یہ بھی ایک بال بچے دار ہیں. تو ہونا چاہیے, اپنی کیئر کرنی چاہیے. میں چاہتا ہوں کہ جتنے بھی ایف آئی اے کے افسران مجھے دیکھ رہے ہیں, خدارا آپ اپنی فیملی کے لیے بڑے ضروری ہیں, بڑے لازم ہیں, تو لہٰذا تھوڑا سا خیال کریں. کسی کے ساتھ ملاقات کرتے ہوئے کوئی اگر کسی جگہ پہ بلائے تو ہرگز نہ جائیں. آج کل دیکھنے میں آیا ہے کہ سرکاری افسران کو اغوا کیا جا رہا ہے, جس طرح سے میں نے بتایا کہ ڈپٹی ڈائریکٹر NCCIA اسلام آباد عثمان صاحب کو اغوا کر لیا گیا ہے. جو بات کریں گے محمد اجمل جٹ سے. اجمل جٹ, پہلے سنا تھا لڑکی اغوا ہو گئی پرچہ ہو گیا, لڑکا اغوا ہو گیا پرچہ ہو گیا, اب سرکاری افسر کو اغوا کر لیا گیا ہے. کیا اس لیول کا جو NCCIA جو ڈپٹی ڈائریکٹر ہے, کیا ان کے پاس سرکاری سطح پہ کوئی سیکیورٹی گارڈ, کوئی گن مین, کوئی ایسا ان کے ساتھ بندہ نہیں رہتا؟ کیا کہیں گے؟ تھینک یو وسیم بھائی. یہ جو آج آپ نے پوائنٹ اٹھایا ہے, ٹو بی آنیسٹ آئی ایم گونا بی سرپرائزڈ کہ ایک ایجنسی کا بندہ, FIA ایک ایجنسی ہے اور NCCIA نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی, جسے کہ اب پروپر اختیارات دے دیے گئے تھے. میرا خیال ہے کہ اس ڈپٹی ڈائریکٹر کو اس چیز کا خمیازہ بھگتنا پڑا ہے. شاید وہ اس سینس میں کہ لاسٹ ٹائم بھی کریک ڈاؤن شروع ہوا, جو کہ چودھری سرفراز صاحب جو کہ ایڈیشنل ڈائریکٹر NCCIA جن کو یہاں سے تبدیل کیا گیا, جن کو چینج کیا گیا, ان کا قصور یہ تھا کہ انہوں نے منی لانڈرنگ, گیمبلنگ, آن لائن ایپس کو متعارف کرانے والے یوٹیوبرز پہ کالے ناگوں کے اوپر ہاتھ ڈالا, مگر مچھ کے منہ میں ہاتھ ڈالا. اور جب میری ان سے لاسٹ ٹائم بات ہوئی, میں کہا چوئی صاحب مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی, تو ان کا کہنا یہ تھا کہ یہ میری نیکی ہے جو وہ کلیئر ہو گئی, جو انہوں نے میرٹ کیا ہے, جو میرٹ کیا, میں نے میرٹ کے ساتھ چلاؤں اور اس کا خمیازہ مجھے بھگتنا پڑا ہے. اور یہ جو واقعہ ابھی آپ چودھری صاحب کو بھی کروڑوں کی آفریں کی جا رہی تھی, چودھری صاحب کو بھی رشوت کی آفر کی جا رہی تھی, انہوں نے ٹھکرا دی. انہوں نے کہا جو میرٹ وہی ہوگا, اس کا پھر بنا کیا, ان کو تبدیل کر دیا گیا. پھر اچھا, اس میں جو واقعہ ابھی 14 اکتوبر کی درمیانی شب 7 سے 8 بجے کے درمیان آیا ہے, ٹھیک ہے, میں جب یہ خبر میرے سامنے آئی تو فرسٹ آف آل تو میں سرپرائز ہوا کہ اگر یہاں پر NCCIA جسے کہ اب مکمل اختیارات دے دیے گئے ہیں, ایکٹ 10 میں امینڈمنٹ کی گئی ہے جس میں منی لانڈرنگ آ جاتی ہے, آن لائن ایپس آ جاتی ہیں, اس کے ساتھ ساتھ اگر کسی نے ناجائز زمین پہ اگر وہ قابض ہے تو وہ بھی یہ ڈیل کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ پہلے سائبر کرائمز کے نام سے جانا جاتا تھا. جب سے یہ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن یعنی کہ نیشنل ٹوٹلی جو اختیارات ہیں, سب چیزیں ان کے ہاتھ میں آ گئیں. اس میں پورنوگرافی ایکٹس بھی آ جاتے ہیں, چائلڈ پورنوگرافی ایکٹس بھی آ جاتے ہیں, اس کی بھی یہ تفتیش کرتے ہیں. پر یہ جو 14 اکتوبر کو جو واقعہ پیش آیا محمد عثمان نامی ڈپٹی ڈائریکٹر NCCIA کو, جو کہ بالکل ایک اوبیسلی FIA بھی ایک ایجنسی ہے, خوف طاری ہوا ہے, FIA بھی ایک ایجنسی ہے, اور ایجنسی کے بندے کو اس طرح دن دہاڑے اٹھا لینا, اور اس کے گھر کی بیسمنٹ اور مسلح بندوقوں کے ساتھ 4 افراد, اور یہ بھی بعد میں پتا چلا کہ نہ اس گاڑی کا نمبر اوریجنل تھا. اور ابھی تک ہمارے جو ذرائع بتا رہے ہیں کہ جو اس کیس کی مدعیہ ہیں روزینہ عثمان, ان کی اہلیہ جو وہ بھی غائب ہیں, ان کے نمبر بھی بند ہے. اٹس مین سم تھنگ گیٹ رونگ, کہ کچھ برا ہونے جا رہا ہے, کچھ دال میں کالا. تو اگر تھوڑا سا آپ اس میں ڈیپ جائیں نا, تو ان کو اٹھانے کی وجہ کیا آپ کو میں بتاتا چلوں آپ کے پروگرام کے وساست سے, کہ وہ ایک بڑی انویسٹیگیشن, اعلیٰ انویسٹیگیشن کر رہے تھے جس میں ڈیجیٹل فراڈ, اچھا, آن لائن گیمبلنگ, اس کے ساتھ ساتھ بیٹنگ پہ کام کر رہے تھے. اچھا, جو بیٹنگ کرتے ہیں لوگ بیرون ممالک سے جتنے نیٹ ورک چل رہے ہیں, عثمان صاحب اس کے اوپر کام کر رہے تھے, اس پہ اوپر ان کی پروپر گرفت تھی, پروپر یہ ورکنگ کر رہے تھے, جس کا خمیازہ انہیں بھگتنا پڑا 365 کی مد میں.